والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل التعاويذ كان إلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فتلوها لو كنتم ان كل كُنْ تُمْ الطعام تمام کھانے ہر قسم کا کھانا کان ہا بنی اسرائیل بنی اسرائیل کے لیے حلال بنی اسرائیل کے لیے سب کچھ حلال ہے خلا مغرمہ ہر لماں جس کو حرام کیا عصر عرو یقوب علیہ السلام اسلام نے اعلیٰ نقصلی اپنے اوپر اللہ یہ کہ جس کو یقوب علیہ السلام نے علی اپنے, اوپر علی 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 اپنے اوپر حرام کیا وہ حرام بن قابل قبر اس کے انس الثرا تو اترے اور یہ تو اترنے سے پہلے کی بات ہے مل پیغمبر آپ کہہ دیں خطوط تو لاؤ بھی قتل وغیرہ کن کن سوال لکھیں اس کو پڑھو اگر تم اپنی بات نہیں سکتے ہو یہاں پہ یہودیوں کے ایک اور اعتراض کا جواب دیا گیا ہے وہ یہ کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں یہود کہتے تھے اور مسلمان کہتے تھے ہم ابراہیمی ہیں اس پر یہودیوں نے کہا کہ اگر واقعی ہی مسلمانوں تم ابراہیمی ہو تو بتلاؤ ابراہیم علیہ السلام کی شریعت میں اونٹ کا گوشت بھانا حرام اور اونٹنی کا دودھ بھی حرام ہے تم کھاتے بھی ہو دودھ بھی پیتے ہو پھر کون ہوا ملت ابراہیمی پر ہم یا تم ہم کہتے ہیں حرام ہے ملت ابراہیمی میں بھی حرام تھا تم حلال سمجھتے اور کھاتے ہو پھر ہم ملت ابراہیمی پر ہوئے تم تو نہ ہوئے اللہ رب العزت اس بات کا جواب اس قرآن کی آیت میں دیا ہے اللہ رب العزت نے فرمایا کل ترآم کان البنِ اسرائیل شروع میں بن اسرائیل پر سب کچھ حلال تھا کچھ بھی حرام نہیں تھا ما حرم اسرائیل اللہ یہ کہ جو اسرائیل یہ اسرائیل ہم جانتے ہیں کہ یہ یقوب علیہ السلام کا لقب ہے اور اسی سے یہ بڑی اسرائیلی بنے اسرائیل یقوب علیہ السلام کا لقب تھا اللہ یہ کہ یقوب علیہ السلام نے کچھ چیزیں خود پر حرام کر لی اب اس میں دو وجوہات ہیں ایک یہ ہے کہ یقوب علیہ السلام و نصاب بیماری کے اندر مبتلا تھے ان کے ایک ٹانگ کا مطلب بیماری کی وجہ سے تو حکما نے انہیں کہا اور انہوں نے اپنے اوپر اونٹ کا گوشت اور اس کا دودھ اپنے اوپر حرام کر لیا بیماری کی وجہ سے بیماری کی وجہ سے انہوں نے اپنے اوپر حرام کیا البتہ یہاں میں یہ بھی وضاحت کر دوں یہ صرف اس شریعت میں تھا ہماری شریعت میں نہیں ہے ہماری شریعت میں کوئی بھی انسان کوئی بھی حلال چیز کسی بھی وجہ سے اپنے اوپر حرام نہیں کر سکتا ہاں کھانا نہ کھانا وہ ایک الگ مسئلہ ہے ایک بندے کا ایک چیز کھانے کو دل نہیں کرتا یا بیمار ہے پرہیز ہے یہ تو کہہ سکتا ہے کہ یہ پرہیز ہے میں نے نہیں کھانا لیکن یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اس کو اپنے اوپر حرام کر لیا نوی رسعت اسلام کے زمانے میں ایسی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں نوی رسعت اسلام کے سامنے وہ جو گو ہوتی ہے وہ کھائی جا رہی نوی رسعت اسلام ہمارے علاقے میں نہیں ہوتی میں اس کو پسند نہیں کرتا تم کھا لو تو پسند نا پسند تو ایک الگ چیز ہے لیکن کوئی بھی انسان اس شریعت میں اپنے اوپر کسی بھی چیز کو حرام نہیں کر سکتا تو برحال ایک وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ یقوب علیہ صلاح بیمار تھے دوسری اس کی ایک اور وجہ ہے کہ انہوں نے نظر مانی تھی کچھ یہودی نبی علیہ صلاح الام کے پاس آئے اور انہوں نے آ کر کہا کہ ہم آپ سے چند سوال کرتے ہیں یہ ایسے سوال ہیں کہ ان کا جواب ایک نبی کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا اگر آپ نے جواب دے دیے تو ہم سمجھ لیں کہ آپ نبی ہیں ان سوالوں میں ایک سوال یہ تھا کہ یقوب علیہ السلام نے اپنے اوپر کیا حرام کیا تھا نبی علیہ السلام نے سنائی ہو تم تورات پڑھتے ہو اور توہاف کے اندر بالکل واضح لکھا ہوا ہے پھر بات چھپاتے کیوں ہو نبی علیہ صاحۃ السلام نے کہا کیا توحات کے اندر یہ بات نہیں لکھی ہوئی کہ یقوب علیہ سعود بیمار ہو گئے تھے بیمار ہونے کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ نظر مانی تھی کہ اے اللہ اگر مجھے شفا مل گئی اگر بیماری کی وجہ سے یہ جو بیماری مجھے لگی ہوئی ہے اگر مجھے شفا مل گئی میں اپنا محبوب ترین کھانا تیری رضا کے لیے قربان کر دوں گا اس کو نہیں کھاؤں گا یہ انہوں نے ایک نظر مانی ان کا محبوب ترین کھانا اونٹ کا گوشت اور اس کا دودھ تھا تو گویا یقوب علیہ السلام کو جب شفا مل گئی جب وہ ٹھیک ہو گئے انہوں نے اپنی نظر کے مطابق اونٹ کا گوشت اور اس کا دودھ اپنے اوپر حرام کر لیا اور اسی سے یہ پچھلی آیت کی مناسبت بھی معلوم ہوتی ہے کہ پچھلی آیت کے اندر کیا تھا کہ بندہ اس وقت تک کامل لیکی کو نہیں پہنچ سکتا جب تک پسندیدہ چیز اللہ کے لیے نہ چھوڑ دے تو ان کے ہاں پسندیدہ چیز انہیں اونچا گوشت لگتا تھا وہ بیماری سے ٹھیک ہوئے اور انہوں نے کہا میں اس کو اللہ کے لیے چھوڑتا ہوں تو برحال نبی علیہ سالۃ السلام نے فما یہ تو یقوب علیہ السلام نے کیا اور پھر قرآن کہتا ہے من قبل انتنس ضلع توراک یقوب کا زمانہ تورات کے زمانے میں بڑا فرق ہے وہ تو تورات تو بعد میں اتری ہے تو قرآن کے اندر سب چیزیں پہلے حلال تھیں ہاں اللہ یہ کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ جس طرح آہستہ آہستہ بنی اسرائیل نے اپنے اوپر ظلم کیا اس ظلم کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ان پر حرام ٹھہری بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام کر دی قرآن کے اندر ہے اللہ تعالیٰ قبطِ قبیل المین اللہ دین حد عظلم علیہ پر ان کے ظلم کی وجہ سے ہم نے ان پر بہت ساری تہذیبات بہت ساری پقیدہ چیزیں حرام کر دی تو بنی اسرائیل کے ہاں اصور یہ ہوتا تھا جب یہ کوئی ظلم کرتے تھے اللہ ایک نعمت ان پر حرام کر دیتا تھا جیسے جیسے ظلم کرتے گئے ویسے ویسے ان پر چیزیں حرام ہوتی گئیں اس کو آج کے دور میں ہم ہاں یوں سمجھ سکتے ہیں آج کے دور میں بھی ہماری امت کے لیے بھی جیسے جیسے کوئی آدمی کسی پر ظلم کرتا ہے ویسے ہی ویسے اللہ تعالیٰ اپنی نعمت اس سے اٹھا لیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ایک بندے پر بہت ساری نعمتیں کی ہیں اس نے کسی پر ظلم کیا اللہ نے ایک نعمت اٹھا دی پھر وہ ظلم کرتا ہے اللہ پھر اپنی نعمت اٹھا دے جیسے جیسے بندہ ظالم بنتا جاتا ہے ویسے ہی ویسے اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں اٹھاتے جاتے تو بنی سرحل پہ پہلے سب چیزیں حلال تھیں بعد میں اللہ تعالیٰ نے ان پر کچھ چیزیں جو ہے وہ حرام کر دی تو بہرحال یہاں آ کر میں ہماری شریعت کا جو حلال و حرام کے بارے میں اصول ہے وہ یہ ہے کہ شریعت اسلامیہ میں اصلاً ہر چیز حلال ہے کوئی بھی چیز آپ کے سامنے آتی ہے وہ حلال ہے اصلاً ہر چیز کیا ہے حلال ہے الا یہ کہ بظاہر وہ گندی چیز ہو بظاہر اس میں کراہت ہو بدبو آ رہی ہے چیز میں وہ نہیں تھی یا پھر اس کے بارے میں واضح حکم ہو کہ یہ چیز حرام ہے اگر کسی چیز کے بارے میں حکم آ گیا وہ چیز حرام ہو گئی حکم میں پھر آگے دو طرح کا ہوتا ہے ایک حکم آتا ہے چیز کا نام لیا جاتا ہے فلان چیز ہے وہ حرام ہے بھی شراب حرام ہے جوا حرام ہے سود حرام واضح نام آ گیا بعض جگہ اللہ تعالیٰ نے یا نبی الساض السلام نے کچھ اصول بیان کر دیے یا کچھ اوصاف بیان کر دیے یہ وصب جس کے اندر ہوگا وہ چیز حرام ہے مثال کے طور پر کل لو مسکرین حرام ہر نشہ پر چیز حرام ہے اب جس جس چیز کے اندر نشہ ہے چاہے اس کا نام حدیث کے اندر یا قرآن کے اندر موجود ہے نہیں موجود اس کے اندر اگر نشہ ہے تو وہ حرام ہو گیا یعنی یہ وصف اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا ربیع صاحب و سلام نے بیان کر دیا اس وصف کے تحت ہر چیز جو ہے وہ حرام ہو جائے گی تو بہرحال ہماری شریعت میں اصل ہر چیز حلال ہے ہاں جن کا نام لے کر یا جن کا اوصاف بیان کر کے حرام کیا گیا وہ حرام ہے البتہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو متشابہات میں ہوتی ہیں جن کے بارے میں عوام کو پتہ نہیں ہوتا حلال ہے یا حرام ہے ان کے بارے میں کیا کرنا ہے ان کے بارے میں ہماری شریعت ہمیں یہ کہتی ہے اط کا شبہات شبہات سے بچ جاؤ جب تک کسی چیز کا حلال ہونا یا حرام ہونا ہم پر واضح نہیں ہوتا تب تک اس چیز سے بچے رہے نبی علیہ السلام نے نیچے سے ایک کھجور اٹھائی فرمایا اگر مجھے پتہ چل جائے اگر مجھے اندیشہ ہے مجھے شبہ ہے کہ کہیں یہ کھجور صدقے کی تو نہیں اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا تو میں اس کو کھا لیتا اب ایک شبہ تھا وہ کھجور صدقے کی ہے یا نہیں ہے جب تک شبہ رہا آپ علی صاحب السلام سے کھایا نہیں اگر شبہ کلیئر ہو جاتا اگر وہ صدقے کی نہ ہوتی ابھی علی صاحب السلام کھا لیتے فرمایا ہم پر صدقہ حرام ہے تو جس کوئی بھی کام ہے کوئی بھی چیز ہے جب تک اس کے اندر شبہ ہے آپ اسے استعمال نہ کریں آپ اس کے بارے میں وضاحت طلب کر لیں اگر وہ حلال ہوئی اسے کھا لیں اگر حرام ہے تو اسے چھوڑ دیں یہ ہماری شریعت کہتی ہے تو اصل ہر چیز حلال ہے البتہ جس کے حرام ہونے کے بارے میں ہمیں بدلا دیا جائے تو کچھ چیزیں شبہات میں شامل ہوتی ہیں البتہ اگر جب تک اس کا شبہ خلیف نہیں ہوتا ہم وہ چیز جو ہے وہ نہیں کھا سکتے ہاں اپنے اوپر جس طرح یہ یقوب علیہ صاحب اسلام نے خود اس سے چیز حرام کر لی ہم نہیں کر سکتے نبیر علیہ السلام کے زمانے میں اوبر کا صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاں مہمان آئے ان کے سامنے مہمان نوازی کے طور پر کھانے کی چیزیں رکھی گئیں اوبر کا صدیق رضی اللہ و کو کام پڑ گیا وہ چلے گئے اٹھ کے جب واپس آئے دیکھا مہمانوں نے کچھ نہیں کھایا کہا تم نے کچھ بھی نہیں کہا میں نے کہا ہم تو آپ کا انتظار کر رہے ہیں مہمان مجھے تو کام پڑ گیا میں چلا گیا تم نے پیچھے سے کچھ بھی نہیں کھا قسم ہے اب میں یہ کھانا نہیں کہاؤں گا قسم اٹھا دیں اب کھانا کیا تھا حلال تھا قسم کیا اٹھا لی کہ یہ میں نہیں کھاؤں گا بعد میں انہوں نے کیا کیا وہ کھانا کھایا اور اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا تو کیا پتا چلا ہم خود سے کسی چیز کو اپنے اوپر حرام نہیں کر سکتے اگر کو انہیں قسم بھی اٹھا لے گا تو اسے وہ چیز کھانی پڑے گی اور اپنی قسم کا کفارہ دینا پڑے گا تو ہم یہ جملہ نہیں بول سکتے کہ فلاں چیز میں نے اپنے اوپر حرام کیا ہے ہاں کھانا نہ کھانا وہ الگ مسئلہ ہے میں اس پر ہیل کرتا ہوں یا میری طبیعت کے موافق نہیں ہے یا مجھے پسند نہیں ہے میں نہیں کھاتا وہ ایک الگ مسئلہ ہے لیکن خود سے کوئی چیز ہم حرام نہیں کر سکتے حرام وہ ہے جو اللہ کے رسول نے حرام کیا ہے حلال وہ ہے حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے وہ قد صلی اللہ محب اللہ علیہ اللہ مضمون علیہ ہاں البتہ قرآن یہ کہتا ہے حرام بھی اگر مجبوری کے حالت میں مل جائے بندہ مجبور ہو تو وہ کھا سکتا ہے ورنہ حرام ہمارے لیے حرام ہی رہے گا آپ اللہ